السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد اقبال ریحان، ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اور ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں واوے کے بارے میں. واوے نے 5.15 انچ ڈی سی آئی پی 3 سکرین کے ساتھ انڈر 9 کو اب باضابطہ طور پر اعلان کر دیا ہے، اور اس کے بارے میں جتنی بھی نیوز سامنے آ رہی تھی وہ ساری ہی درست ثابت ہوئی ہیں. اور واوے نے انڈر 9 کے 5.15 انچ کے 1080p ڈسپلے کے ساتھ ڈی سی آئی پی 3 کلر اسپیس ہے، جو آئی فون 7 اور گلیکسی ایس 8 میں بھی استعمال کیا گیا تھا. واوے نے اس فون میں اینڈرائڈ کا 7.9 اور اس کے ساتھ ہی ایم یو آئی 5.1 کو بھی انسٹال کیا ہے، اور انڈر 9 میں میٹ 9 اور پی 10 کی طرح ہائی سلیکون پریمیم کین 960 چپ سیٹ اپ کی گئی ہے. اس فون میں 6 GB کی زبردست قسم کی ریم شامل کی گئی ہے، اور فون کو 64 GB اور 128 GB انٹرنل سٹوریج کے ساتھ متعارف کروایا گیا ہے، جسے مزید بھی بڑھایا جا سکتا ہے. انڈر 9 کی بیک پر 12 MP اور 20 MP کا ڈول کیمرہ سیٹ اپ کیا گیا ہے، جس میں 2x اپٹیکل زوم اور پورٹریٹ موڈ کا فیچر بھی اویلیبل ہے. فون کا سیلفی کیمرہ 8 MP کا ہے. انڈر 9 کے ساتھ واوے پے کو بھی لانچ کر رہا ہے، اور جو کہ واوے کا اپنا پیمنٹ سولوشن ہے، اور انڈر 9 بھی NFC استعمال کرتے ہوئے اس کو سپورٹ کرے گا. کنیکٹیوٹی کے لیے انڈر 9 میں وائی فائی، اے سی اور 4G وولٹا کو استعمال کیا گیا، اور 3.5 mm کا ہیڈ فون جیک بھی استعمال کیا گیا ہے. گلاس بیک میں میٹل باڈی انڈر 9 کو گرے، بلو اور امبر کلر گولڈ کلر میں بھی دستیاب کرے گی. تو واوے نے انڈر 9 میں 3200 mAh کی بیٹری کو استعمال کیا، اور واوے اس سمارٹ فون کو 16 جون سے چین کے اندر کافی زیادہ جگہوں پر مارکیٹ میں لانچ کرنے جا رہا ہے. اور اس فون کی قیمت جو ہے وہ $400 ہوگی، اور $440 جو ہوگی وہ 128 GB ویژن کی ہوگی، اور $400 جو ہے 64 GB ویژن کی ہوگی. تو ویورز، اگر آپ کو اس طرح کی ویڈیوز اچھی لگتی ہوں اور آپ اس طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اللہ حافظ.